مقصد یہ ہے کہ اصلاح کرنی اساں اپنی قبر کی تیاری کروں دنیا دے وچ رہندے ہوئے تیری میں ہے کہ جی میں سردی کا موسم آلف ہے کئی جی شعور لوگ سردی کا لباس سردی کا انتظام کرتے ہیں گرم کپڑے گرم بچیاں اور گھر کا جڑا نظام ہو جائے ہوا شمال کا وہ سارا بند کرے دے کئی وہ لوگ ہونے فصل کی تیاری کرے دیں بجائی کے ٹائم بھی پہلے پہلے بیج کا انتظام کرے دیں ہل کا انتظام کرے دیں زمین کی بناوٹ کر کے رکھ دیتے ہیں تاکہ جڑے ویلے وقت آئے بجائی کا بس دقت نہ ہوئے کوئی سامان نہ ہوئے یا سب لگنا پوے کیونکہ جی مسلمان عقل مند جی شعور اللہ کو جان دیوان جیسا یقین ہے یقین بننا ہر طرح ہے پہلا یقین کتنا پختہ ہے کہ وہ ہر گھڑے تیار نہ ہے کہ میں مرنے اور موت کا نہ کوئی وقت مقرر ہے نہ کوئی جگہ مقرر ہے بندہ مومن دنیا دے وچ رہندے ہوئے جڑا آخرت کی تیاری کرے دے جڑا اپنے رب تبارک و تعالیٰ دی ہر ویلے انتظار چلانے کہ میں رب میں کو سمجھے میں لگ کر آسان جی کہ ایک حکایت ہے ایک ملک کا نظام ہے سلطنت کا نظام یہ ہے وہ ہر سال ایک حکمران تبدیل کرے دے ہیں سال دن بنے ہا وقت اس سال کو بعد حکمران کو ایک بیابان جنگل دے وچ چھوڑ کے آتے ہیں جتنا نہ بندے ہوتے ہیں نہ بندے کی ذات ہوتی ہے نہ کھاوا پیوان کی کوئی سامان ہوتا ہے لیکن انہوں کا نظام چلتا رہا چلتا رہا بالآخر ایک ایسا حکمران آیا کہ ان کو آکھا گیا کہ تو سارا حکمران ہے ایک سال واسطے اصل تیرے کو اپنا حاکم بن کے دے تیرے کو بادشاہ بن کے دے تیرے کو اس اپنا امیر بنا کے دے ایک سال بعد اصل تیرے کو فلاں جنگل چھوڑا مجھے لگا وہ جنگل میں کو دکھایا میں نے وہ جنگل کہہ رہا ہے اس کیا کھوج ہے جڑے میرے اتنا گھن کے گئے بادشاہ اپنے لشکر نال اپنی تیاری دے نال اپنے سپاہ سالار فوج سپاہیاں دے نال جڑے میرے اس جنگل کا معائنہ کیتے سی تو آ کے ایہو جنگل ہے لوگ آ کے بالکل ایہو ہے انہیں آ کے ٹھیک ہے صحیح ہے تو سب کو دکھا دیتے میں انتظار کرے نہ ہاں سال بعد میں اپنا دیرا ہی نہیں لیتا بادشاہ سمجھدار ہے عقل مند ہے اللہ نے عقل و شعور دیتا انہیں اپنے وزیر مشیر کو آرڈر کر دیتا ای جنگل دے وچ من کے تسا ایک ایہو جہا محل تیار کرو جڑا ایسا محل سے اتھا ایک شہر آباد کرو جیویں ایسا شہر آباد ہے اتھا رستے دے روڈ ایویں بنا لو جنہیں اتنا دار خلافہ بیٹھے ہیں جہاں میرے کرندے ایک کم کرن پہ گئے محلدار بن گئے بستیاں بن گئیاں علاقہ بن گیا سب کچھ بن گیا جہاں میرے سال کی رات مکی بادشاہ انتظار ہوئے آمن لوگ میں کو آ کے آخر بادشاہ سلامت سال مک گئے ہوں تو چلے مجھو روانہ تھی مجھو تو اصل جنگل میں چھوڑ کے آتے ہیں لیکن ایک تیوہار گزری پہی نیوہار گزری بادشاہ نے اپنے ریایا کو سدا سج کے آخا میرے بھائیو والا میرا معاہدہ ہے سال کا تو سب میں کو رخصت کرو اپنا بادشاہ بھی رکھو اپنا حاکم بھی رکھو اپنا حکمران بھی بنا دیو ریایا نے آخا بادشاہ سلامت اصل تو آپ نہیں بجن لے دے انہیں آخا وجہ کیا ہے تو اپنا قانون تبدیل کر دیتے
انہوں نے آخا بادشاہ اللہ نے تیرے کو عقل اتنی دیتی ہے کہ تو این بادشاہ ہی جگہ چلا دے ہوئے جنگل کو تو شہر بنا دیتے تہو دی تیاری کر دیتی ہے تہو تو شہر بنا دیتے اپنی سلطنت بنا دیتی بھی جڑا تو جنگل کو شہر بنا سکتے بادشاہ ملک کو بھی تو تو سونا بنا سکتے تو پتا چلا کہ جڑا بندہ چاہتا ہے کہ میری قبر چنگی ہوئے اس کا قبر المؤمن روضۃ من ریاض الجنہ بنے کہ قبر مومن کی ہوئے وہ جنت بنے جنت کا باغ بنے بل اتنا اچھا کام کیا ہے کرے دے پہلے اللہ سورہ فرمائے کل تم خیر امتی اخرجت للناس اے امت محمدیہ تو شاید نہ سمجھو تو سب کوئی آگ ہوتی تو شاید نہ سمجھو کہ تو آپ کو انہیں چھوڑ دیتا ویسی جی میں نبی میرا شادہ والا ہے امت تو بھی شادہ والی ہے تیری شان کیا ہے حضور علیہ السلام نے فرمائے میری امت سے جڑے علماء ہے بنی اسرائیل نے انبیاء کی طرح ہے آج ایسا خیر خیر کا مطلب سمجھتے ہوئے خیر کا مطلب یہ نہیں کہ چین کو مندہ کر دے بنا خیر کا مطلب یہ نہیں چین کا حق کھا بننا خیر کا مطلب یہ نہیں چین کو تکلیف کو جا دے بنا خیر کا یہ مطلب نہیں کہیں کا پانی چولی کر دیتا خیر کا مطلب یہ نہیں کہ کہیں دے راہ میں کنجے بھی چھا دے بنا خیر کا مطلب یہ ہے کہ تو نہ بھلے ہی کر کر لیکن جرا تیرے نال بھی برائی کرے اللہ دی رضا واسطے معاف کر دے یہ خیر ہے جے میرے تو نہیں خیر کو پہنچے نا جے میرے تو ہی معاملے کو پوچھے اللہ تبارک و تعالی یہ تو اپنا ایمان ہے اللہ سب جانتا ہے یہ ایمان ہے نا فَإِن تُبْدُوا مَا فِي أَنفُسِكُمْ أَوْ تُخْفُوهُ يُحَاسِبْكُم بِهِ اللَّهُ اے او اللہ ہے تو جڑا کچھ دل وچ وی سوچے نے او اپنے علم نال جان دیتے کہ تو سوچے دا کیا ہے اج اساں گھر وچ بھا لگی کھڑی ہے سارے گھر وچ بھا ہے فصلوں وچ بھا ہے کاروبار وچ بھا ہے اصل لوکل کول لینے ہیں طویل کیندے ہیں تے سارا کاروبار بس گیا ہے کنا تو رب کول بھی آ کے دعا مانگی تھی کنا آئے تو رب کول اللہ میں دکان کھولی ہے تیرے آسرے ہوتے سامان پاتے تیرے آسرے ہوتے رزق کے حلال کماوا واسطے اللہ میں بیٹھا ہاں برکت والا رزق تے تو عطا فرما تو کنا آئے اللہ نے دیکھو تو کو کماوا واسطے کوئی پابندی نہیں رات ہے کماؤ تی ہے کماؤ شام ہے کماؤ سویر ہے کماؤ نماز کا ایک ٹائم ہے روزے کا ایک ٹائم ہے زکات کا ایک ٹائم ہے حج کا ایک ٹائم ہے اساں ان ٹائم بھی اللہ کو یاد کروں گا کتنے برکت پاؤں نماز پانچ ٹائم پڑھنی ہے اور ایک گھنٹے بھی لاونے بستر کی گال ہے تیرے کو وضو کا ٹائم کوئی نہیں تیرے کو اللہ کی بارگاہ میں جھکن کا ٹائم کوئی نہیں رب تبارک و تعالیٰ و کریم ہے جلے بندے بیمار ہیں نا انہاں کو پوچھو جے کو سار دی بیماری ہے دمہ دے جے کو انہاں کو پوچھو سار دی قدر کیا ہے پن پن ہزار دیتی کے لوگ لگے تھے یہ سار دی بیماری ہے تیرے کو انہاں اللہ نے آئی کل کوئی مندہ ہی جائیں بولے ہیں تیرا سار چلنا پہ تیرا خون چلنا پہ اللہ نے تیرے کو مندے یہ قدرنے کی بیماری ہے انہیں کنو آنے سے پوچھ یا اس بیماری کی وجہ کیا ہے ان تکلیف کتنی ہے وہ آپ کی اللہ کا دشمن کوئی تکلیف نہ دے دے یہ کو کرنے چاہ دے انہیں کنو آنے سے پوچھ یہ کو دہنے چاہ دے انہیں کنو آنے سے پوچھ یعنی بینائی ختم کی گئی ہے انہیں کنو آنے سے پوچھ یعنی ریل کی حدیث پہلے ختم ہے انہیں کنو آنے سے پوچھ کہ تیری ریل کی حدیث مسئلہ ہے اٹھن باہر تو آ گئی تھے سہارا زندے بیت الخلا تک نہیں مان سکتا کن تم خیر امتی اخرجت للناس اللہ نے تیرے کو ہی وقت پیدا نہیں کیتا کہ
یار ماں باپ کی قدر کیسی کرو، یار ماں باپ کا احترام کیسا کرو۔ یہ ماں جڑی نا ماں یہ بیڑا ہی ہے، ابا جڑا ہے وہ چھت ہے۔ بیڑا ہوئے چھت نہ ہوئے، بھوک تسا نہیں روک سکتے، بارش کا پانی تسا نہیں روک سکتے، ٹریک پومڑا نہیں سہاوا تسا نہیں روک سکتے، او ماں کی لاش نہیں سکتی نہیں روک سکتے۔ ابا پتہ کتنا کمال ہے، ایک کوٹھے کی چھت بنائی، باپو پالے سی، باپو کپڑے پوائے سی، والی تعلیم دے خرچ کیتے سی، آپ ایک کوٹھا بنائے سی، اما بیڑا جو ہے ہر ویلے سفر ستھری رکھی دی ہے، تاری روٹی کا انتظام کرتی ہے، تاری برتن دھوتی ہے، تاری بسترے دھوتی ہے، تاری چھٹیاں کا خیال کرتی ہے، تاری گھر کا خیال کرتی ہے، مہمان تواڈا آوے چاہ اما پکاوے، دوست والا آوے روٹی اما پکاوے، رشتے دار والے آوے خدمت اما کرے، تو اما کو کیا دینا پہ؟ تو باپ کی قدر کا کرنا پہ؟ سچ دے جالا آوے تو سب صاف کر دے وے، یار دوست آکھے آوے جو صحیح دین آکھے تے رحمت والے، کوئی انسان نہیں صاف ستھرے نہیں، ابا بزرگ ٹھیک ہے، بڈھا ٹھیک ہے، منہ تو اگر لالو والے پھر تے حق بڑھتے صاف کر۔ ابا اگر بیمار تھی گئے میں تو خلاص نہیں کر، تو نہیں روڑی بن سکتا، تو ہاتھ پکڑ پاؤں پکڑ، ابے کو مون نہیں لیتا، میں تو خلاص نہیں بن، ان سے بعد اللہ کی رحمت پہلے پہنچ، بس اللہ دیکھ تیرے ریس کے برکت دے دا، دیکھ بس اللہ تیرے اسے راضی کی دا، جیسا ہم بابا تور گئے نا انہاں کو مانی کے پوچھ بھائی کی قدر و قیمت کیا رہ گئی ہے، چاچے مامے چھوڑ گئے، بھویاں ماسیاں چھوڑ گئی، رشتے دار چھوڑ گئے، وہ آتے ہیں کہ پھرا جیتا ہے دینے ہاتھے، اور بھتریجے پتے دیر سے نہ دیکھے۔ میرے بھائی میرے دوست، اللہ نے تک پہلا فرمایا بتا قرور ابن بارو اچھائی کا حکم دے، جے میرے تو اچھائی کرے دا آتے، نیکیاں کرے دا آتے، علیہ کرے دا آتے، جڑے ویلے تے بزرگ کو پوچھا نا تو اگے فرید کو کا پوچھا، سورج دے کو ہر شے دا پتہ ہے، سورج دے کو ہر شے دا پتہ ہے، اے دس اللہ ہن کیا کرے نا بیٹھے، اللہ ہن کیا کرے نا پے، باپ نے صحیح فرمایا اللہ فرید فرید کرے نا پے، انہیں جو کیویں کفر دا فتوی لا کے جتے رہے تے تو کیویں غائب جان رہے، باپ نے صحیح فرمایا قرآن دا حکم ہے، قرآن نے رب نے فرمایا اور قرونی الکرکم، تو میرا ذکر کر میں تیرا ذکر کرے تھا، میں رب کا ذکر کرے نہ بیٹھا، رب تیرے ہی ذکر کرے نہ، اگر تو سارا چاہنے ہیں نا ارے ذکر کی میں ساری قبر سونی نہ ہو میں ارے قبر اسلام کر لے بچو جنہ دین پڑھے آدمی انہوں نے قبر میں قرآن پڑھتی گا، جنہ دنیا قبر ہے نا یہ مزاق نہیں کرنا پیا، یہ میں اپنا کھلا لیتے کئی قبر میں کتے بچے ہو دیتے تو سے کتے ہو سن جڑے میں نے جنہ کو اللہ کو پیگ رہنے اپنے اممہ بابے کی قبر دے میں نے اپنی اولاد کی قبر دے میں نے حضور نے فرمائے میں تو آپ کو پہلے منع کیتا ہے قبر دی زیارت کو ہن قبر دی زیارت کی کرو کہ تاری دنیا دے میں دنیا کی لذت کو ختم کرے تھی اور آخرت کو یاد بھی دے سی دنیا میں تو اللہ دے نہ پائے جنہوں نے صحابے دے شاکر کی منو والے دیکھو اللہ تعالیٰ کے کی میں کرم نوازی مکنے دے اللہ دے نبی ہیں تو کرائے میں نہ ایوب ہے کیا نہ ہے
حضرت ایوب علیہ السلام کے بڑے اللہ کے نازل نبی ہیں، اتنے پیارے نبی ہیں، سارے نبی ایک لاکھ 24,000 پیغمبر جو نلین دے نال جڑی مٹی لگی ہے نا، وہ مٹی بھی سارے کو کروڑا درجے اب کرتے ان کو بھی یہ نصیب تھی کہ نبی کی نلین کچھ ہوئی۔ ایوب علیہ السلام و سلام اللہ امتحان اپنے کو نہیں دے غیر کو نہیں دے گا، غیر کو جڑے والے پکڑے تھے نا، ان بس شرف بھی کا شدید بل کھو کر لے پکڑ کر لے جمع والی نہیں چھوڑے گا بل کھو چھوڑے دے پر ہلن کی جاری ہوتی جی میں فرعون کو پانی اس گھر سے کی دیتی سجاد کو سواری اس تمہارے تھی حامان قارون کا انجام دیکھو کہ کو مچھر لال سے مر رہا تھی۔ ایوب علیہ السلام اللہ نے بیٹے دی بہو ملتے تھے سارے سو رہے تھے، بیٹیاں بھی دیتیاں، بکریاں بھی دیتیاں، اوٹ بھی دیتے، گاواں بھی دیتیاں، بچھیریاں بھی ہیں، سارا کچھ ہے، پر آپ کو اللہ نے یہ موجہ بھی دیتا جڑی زمین سے آپ جو فصل وہاں ملا وہ فصل شاندار کی دیتی۔ اللہ امتحان ہم زندہ پہ رات صحیح ہے، بارش آئی ہے، آپ کے کوٹھے جو گٹھے سارے بال بھی فوت کی گئے، مال بھی ہلاک کی گئے، آپ کی ایک بیوی بچی ہے یا آپ بچے ہیں، آپ بہر ہن عبادت پہ کرنے ہن جہاں میرے باپ پاس آئے نا ہم سایا آتا یا تو اللہ کا نبی ہے، اللہ کی وحدانیت بیان کرنے، اللہ کی تسبیح بیان کرنے، آج لکھے تیرے رب نے تیرے نال کیا حشر کیتے، مالی مک ہے، اولادی مک ہے، آپ نے فرمایا انا للہ و انا الیہ راجعون، او مرے تھی مارے ہوں گا ہے میں ان کی فیصلے دے بھی راضی ہوں، آج سائی کتر مر کو بے ہم سائی پرچا منا رہے ہیں، امام شافعی فرمائے میرا پتر فوت کیا میرے کو جمعے کا پیر آ گیا لیکن کوئی بندہ یہی نہ آتھا امام صاحب تاری تکبیر ہے انہیں چھوٹ گئی ہے تاری نماز چھوٹ گئی ہے آج سے نماز ختم سب کوئی ختم بل اصحاد اللہ کے ولی بن گئے ہیں نیک بن گئے ہیں ولایت واسطے چاہتے شریعت ہے شریعت سے عمل ہے شریعت کو مننا شریعت کو سمجھنا شریعت سے عمل کرنا ضروری ہے پر میں نے رات مغرب جانور ختم اولاد ختم مال ختم لوگوں نے آکھا ایوب ہون آکھے اللہ دے راضی ہاں سارے لوگ بھی آتے انا للہ و انا الیہ راجعون قرآن بھی غلط پڑھتے الیہ راجعون تو مطلب ہی کچھ نہیں ہے کہ کلمہ کفر ہے لوگ آگے رہے الیہ نہیں الیہ ہے عین نال پڑھ سو تو کلمہ کفر کی نہیں الیہ راجعون ہم نہ پڑھنے ان کو سے زیر پڑھنے ہم کیا کیا مسئلے دسو سویر سی گئی آپ کے جسم ملے نکلن شروع سی گئے جسم ملے نکلتے نکلتے پورا جسم جو اس کے کیڑے آنے اللہ سویر بھی پوچھے ایوب ہون کیا حال ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم بھی تسبیح پڑھے شام کی وے مر پوچھے نا ایوب آتے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم اللہ تیری حمد کرے نا تیری صلاح کرے نا تیری کبریائی بیان کرے نا جی میں گزر دے گئے ایک دیوار بی بی صاحبہ نے فرمایا ہوں تو رب کو مانگ دے سو کسی ہے میں بھی کر کر دے تھک گئی ہاں بڑھے پا آ گئے جب اللہ کی بارگاہ میں دعا کی تھی نا اللہ نے فرمایا ایوب کو اس قدم پر پیر مار پانی نکلتی ہوں پانی نہ دھاوے تیرے جسم کی ساری بیماری کو کہ نبی نے پیر بھی پر تھے وہ پانی بہ بھی ہن رب کا حکم ہے جب تو رب کا حکم کرے تھے نا بل اللہ تیرے بھوک کرے پانی بھی پر تھے بل خود کریم فرمین اجمیہ سے میرے مکینہ بعض تو فرمین تو ہے ماں تو ہے اولاد دوبارہ حیات کی گئی بعض فرمین اللہ نے بل دوبارہ انہوں نے بیوی کو جوان پڑھایا اللہ نے بل بیٹی ہم لوگ کی عطا فرمائیا بیٹے بھی اس نے عطا فرمائے مال بھی اکے کو پہلے بھی تو زیادہ فرمایا کہ ایوب تے صبر کی تے میرا بہجر دی تو ساں اصلا میں صبر کروں مصیبت آنی نماز نہ چھوڑوں لوگ دے حق نہ کھاؤں بہن جناہ دے حق نہ کھاؤں اما بابے کو عذیت نہ دوں اللہ کے گھر جو آئے ہیں نا غلطین میں ہوں جی میں آئے ہیں رب کھانا سب کو دے دھر بھی بیٹھے سودا بھی بیٹھے نہ کہیں دی برج کرو نہ برے خیالات کہنا نہ کہنے بارے میں پوری کار کرو
بلکہ جڑے ویلے بھی بولوں لا یاتی بخیر. حضور نے فرمایا کہ مسلمان جڑے ویلے بھی کلام کرے خیر کا جملہ ہوئے, اگلے کو اذیت نہ ہوجے, تکلیف نہ ہوجے, بلکہ خوش بھی ہوجے, دعا نہ دے اللہ تبارک و تعالیٰ ماسٹر صاحب کی بخشش فرماوے.